أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہم مصر کے بے شمار فوجیوں کی تلاوت کلام مجید آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں. ہمیں بڑی خواہش ہوتی ہے کہ کبھی کسی پاکستانی قاری قرآن کی بھی ایسی ہی تلاوت کلام مجید آپ کے سامنے رکھیں. اگر کوئی بھی پاکستانی فوجی خوبصورت آواز میں تلاوت کلام مجید کرنا جانتا ہے تو ہمیں اپنی ویڈیو ہمارے فیس بک پیج کے ذریعے بھیج سکتا ہے. آج ہم آپ کے لیے ایک مصری کی دوران ڈیوٹی کی گئی تلاوت کی ویڈیو لے کر آئے ہیں. ذرا دیکھیے یہ مختصر سی ویڈیو. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله حضرت مطرف اپنے والد ماجد سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے سلطان الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز ادا فرما رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ اقدس سے رونے کی آواز اس طرح آ رہی تھی جیسے چکی کے چلنے کی آواز ہوتی ہے. اللہ رب العزت کی ذات ہمیں بھی اس کلام مقدس کو سمجھنے اور اسے سوز و گداز سے تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین سم آمین.